वेलकम टू द रिव्यूज। तो दोस्तों आज की स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग और होलनाक होने वाली है, इसलिए दिलों को थाम के रखिएगा। फ्रेंड्स, क्या आपने कभी ऐसी जगह का नाम सुना है जहां मोहब्बत ने खौफ की शक्ल इख्तियार कर ली हो, जहां सच को बरसों अंधेरे में कैद रखा गया हो और एक रूह आज भी इंसाफ की मुंतजिर हो। दोस्तों आज की कहानी हमें ले जाती है एक ऐसी पुरस्रार हवेली की तरफ जिसे लोग साया महल कहते हैं। ये कहानी है रायान मिर्ज़ा की, जिसकी ज़िंदगी एक रात में बदल जाती है, और आयशा नूरीन की, जिसकी मोहब्बत अधूरी रह गई। ये कहानी है डर, राज, मोहब्बत और एक ऐसे अंजाम की जो आपको आखिर तक सोचने पर मजबूर कर देगा। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। दोस्तों रात गहरी हो चुकी थी, बारिश थम चुकी थी, मगर स्याह बादल अभी भी आसमान पर मंडला रहे थे। हवा में एक अजीब सी नमी और सर्दी घुली हुई थी, जैसे फिजा खुद किसी राज को सीने से लगाए बैठी हो। शहर से काफी दूर वीरान रास्ते के आखिर में एक पुरानी मगर शानदार हवेली खड़ी थी, जिसे लोग साया महल के नाम से जानते थे। एक जमाने में यह हवेली रोशनियों, कहकहों और खुशियों का मरकज हुआ करती थी, मगर अब इसका नाम सुनकर ही लोग रास्ता बदल लेते हैं। कहा जाता है कि साया महल में जो दाखिल हुआ वो खाली हाथ या खाली दिल वापस नहीं लौटा। इस हवेली की जिंदगी आलूद दरवाजे के सामने इस वक्त एक गाड़ी आकर रुकी और इसमें से एक नौजवान उतरा जिसका नाम रेहान मिर्ज़ा था। दोस्तों रेहान मिर्ज़ा शहर में पला बड़ा था, जदीद सोच रखने वाला, तालीम याफ्ता और मजबूत असाब का मालिक, मगर इसके दिल में एक अनकही सी तन्हाई हमेशा रहती थी। वो यहाँ किसी शौक या तजस्सुस में नहीं आया था, बल्कि अपनी मरहूम दादी की वसीयत के तहत आया था, जिसमें साफ लिखा था कि अगर रेहान एक रात साया महल में गुजारे तो वो इसकी जायदाद का हकदार नहीं होगा। अगर रेहान ने एक रात भी साया महल में ना गुजारी तो वो उसकी जायदाद का हकदार नहीं होगा। दोस्तों रेहान ने गहरी सांस ली और हवेली के दरवाजे को धकेला। दरवाजे चुरचुराती आवाज के साथ खुल गए, जैसे बरसों बाद किसी ने इसकी नींद तोड़ दी हो। फ्रेंड्स, अंदर कदम रखते ही एक ठंडी लहर इसके जिस्म में दौड़ गई। लंबी राहदारी, ऊंची छत, दीवारों पर लगी हुई पुरानी तस्वीरें जिनकी आंखें अंधेरे में अजीब तरह से चमकती हुई महसूस हो रही थी। हर कदम के साथ इसके जूतों की आवाज़ गूंजकर वापस आती, जैसे हवेली इसके वजूद को पहचान रही हो। दोस्तों अचानक इसे यूं महसूस हुआ जैसे किसी ने आहिस्ता से इसका नाम पुकारा हो, रायान मिर्ज़ा। इसका दिल जोर से धड़कने लगा। वो रुक गया, मगर चारों तरफ मुकम्मल खामोशी थी। इसने खुद को संभाला और आगे बढ़कर चलता गया, मगर खौफ अब इसके साथ साथ चलने लगा। सीढ़ियों के करीब पहुंचकर अचानक ऊपर से हल्की सी आहट आई। रेहान ने नजरें उठाई तो इससे सीढ़ियों पर एक लड़की खड़ी नजर आई। सफेद लिबास, खुले बाल और चेहरे पर ऐसी उदासी जैसे बरसों का दर्द समेटे हुए हो। दोस्तों चंद लम्हों के लिए वो दोनों एक दूसरे को देखते रहे, फिर वो लड़की आहिस्ता आहिस्ता पीछे हटती हुई अंधेरे में गुम हो गई। रेहान के दिल में खौफ के साथ साथ एक अजीब सी कशिश भी थी। वो ये तय न कर सका कि ये इसकी आंखों का धोखा था या बिल्कुल हकीकत। उसी रात रेहान ने हवेली के कमरे में क्याम किया। कमरा बहुत खुला था, मगर वीरानी चीख चीख कर बोल रही थी। खिड़की से बाहर पुराने दरख्तों की शाखें हवा के साथ हिल रही थीं, और कभी कभी ऐसा लगता था जैसे कोई शाख नहीं बल्कि किसी के हाथ शीशे से टकरा रहे हों। दोस्तों अचानक इसे दूर कहीं रोने की आवाज़ सुनाई दी। इसका दिल बैठने लगा। इसे लम्हे दरवाज़ा आहिस्ता से खुला और वही लड़की अंदर दाखिल हुई। इस बार वो ज़्यादा वाज़ह थी, ज़्यादा करीब आई और कहने लगी, डरो मत। इसकी आवाज़ नरम मगर गम से भरी हुई थी। मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकती। रेहान ने हिम्मत करके पूछा, तुम कौन हो? लड़की ने चंद लम्हे खामोश रहकर कहा, मेरा नाम आयशा नूरीन है। दोस्तों आयशा नूरीन ने रेहान को बताया कि वो एक साया महल से जुड़ी एक अधूरी मोहब्बत और बेइंसाफ अंजाम की कहानी है। बरसों पहले वो इसी हवेली में रहती थी जहां उसने सच्ची मोहब्बत की थी, मगर समाज, ताकत और लालच ने इस मोहब्बत को जुर्म बना दिया। एक साजिश के तहत इसे इस हवेली में हमेशा के लिए खामोश कर दिया गया, और तब से इसकी रूह इंसाफ और सच की मुंतजिर है। रेहान ये सब सुनकर लरस गया, मगर इसके दिल में आयशा के लिए खौफ से ज्यादा दर्द और हमदर्दी पैदा हो गई। दोस्तों दिन रात में बदलते गए। रेहान दिन में हवेली के कमरों को देखता और रात को आयशा नूरीन से मुलाकातें करता। खौफ आहिस्ता आहिस्ता एक गहरे एहसास में बदलने लगा।
وہ دونوں باتیں کرتے، ایک دوسرے کے دکھ سنتے اور خاموشی میں بھی ایک دوسرے کی موجودگی محسوس کرتے۔ مگر سایہ محل اپنے راز آسانی سے ظاہر کرنے والا نہیں تھا۔ ریان کو عجیب و غریب خواب آنے لگے، جن میں بند دروازے، خون آلود دیواریں اور ایک سایہ دار چہرہ بار بار سامنے آتا۔ جب بھی وہ عائشہ سے ان خوابوں کا ذکر کرتا، وہ خاموش ہو جاتی، جیسے وہ سچ بتانے سے ڈرتی ہو۔ ایک رات اچانک شدید طوفان آ گیا، بجلی کڑکنے لگی، دروازے خود بخود بند ہونے لگے اور یوں دیواروں سے سرگوشیاں آنے لگیں۔ دوستو، عائشہ نے گھبرا کر کہا، اگر تم نے اس راز کو چھیڑا تو تم بھی اس محل کا حصہ بن جاؤ گے۔ اب ریان مرزا پیچھے ہٹنے والا نہیں تھا۔ اس کے دل میں عائشہ نورین کے لیے ایک ایسی محبت جنم لے چکی تھی جو خوف سے زیادہ طاقتور تھی۔ اسی لمحے حویلی کے نیچے تہہ خانے سے ایک خوفناک آواز ابھری، جیسے برسوں سے قید کوئی سچ چیخ کر باہر آنا چاہتا ہو۔ دوستو، ریان نے فیصلہ کر لیا کہ وہ سایہ محل کے راز سے پردہ اٹھائے گا، چاہے اس کی قیمت کچھ بھی ہو، کیونکہ اب یہ کہانی صرف خوف کی نہیں رہی تھی بلکہ محبت اور انجام کی کہانی بن چکی تھی۔ فرینڈز، طوفان کی گرج میں سایہ محل لرز رہا تھا۔ بجلی کی چمک میں دیواروں پر پڑتے سائے ایسے لگا رہے تھے جیسے کوئی قید روحیں رہائی کے لیے ہاتھ بڑھا رہی ہوں۔ تہہ خانے سے آنے والی خوفناک آواز نے ریان مرزا کے دل میں ایک لمحے کو کپکپی ضرور پیدا کی، مگر اب اس کی قدم نہیں ڈگمگائے۔ اس نے عائشہ نورین کی طرف دیکھا، جس کی آنکھوں میں خوف کے ساتھ برسوں کی تھکن اور امید بھی جھلک رہی تھی۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں سچ دفن ہے، عائشہ نے آہستہ سے آواز میں کہا، اور یہی وہ جگہ ہے جہاں سب کچھ ختم بھی ہو سکتا ہے۔ ریان نے بغیر کچھ کہے سیڑھیاں اترنا شروع کر دیں۔ ہر قدم کے ساتھ ہوا بھاری ہوتی جا رہی تھی، جیسے تہہ خانہ نہیں بلکہ وقت کی کوئی بھول بسری قبر ہو۔ دوستو، تہہ خانے میں داخل ہوتے ہی ایک سرد جھونکا ان کے جسم سے ٹکرایا۔ دیواروں پر پرانے نشان تھے، کہیں خراشیں، کہیں سیاہ دھبے، اور بیچ میں ایک بند دروازہ جس پر زنگ آلودہ تالا لٹک رہا تھا۔ عائشہ اور اس کے دروازے کے سامنے رک گئی۔ اس کے چہرے پر عجیب سی خاموشی چھا گئی۔ اس نے بتایا کہ یہی وہ کمرہ ہے جہاں اس کی زندگی کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ برسوں پہلے اس نے جس شخص سے محبت کی تھی، وہی اس کا سب سے بڑا دشمن بن گیا۔ طاقت، انا اور جھوٹی عزت کے نام پر اسے مجرم ٹھہرایا گیا اور سچ کو ہمیشہ کے لیے اس دروازے کے پیچھے دفن کر دیا گیا۔ دوست، ریان نے کانپتے ہاتھ سے تالا توڑا تو دروازہ ایک دل دہلا دینے والی آواز کے ساتھ کھل گیا۔ کمرے کے اندر ایک پرانی صندوقچی رکھی تھی اور دیوار پر ایک تصویر لٹکی ہوئی تھی جس میں ایک شخص کا چہرہ آدھا جلا ہوا تھا۔ عائشہ کی آواز بھر آئی، یہی وہ شخص ہے، فخر الدین، وہی سردار جس نے محبت کو جرم اور خاموشی کو قانون بنا دیا تھا۔ صندوقچی کھولی گئی تو اس میں پرانے کاغذات، ایک ڈائری اور ایک ٹوٹی ہوئی چوڑی ملی۔ ڈائری میں وہ سچ لکھا تھا جو کبھی دنیا کے سامنے نہیں آیا۔ یہ ثبوت تھا کہ عائشہ بے گناہ تھی اور اس کے ساتھ ہونے والا سب کچھ ایک سازش تھی۔ جیسے ہی ریان نے وہ کاغذات اٹھائے، تہہ خانے کی فضا بدلنے لگی، دیواروں سے چیخوں کی آوازیں آنے لگیں اور وہ سایہ دار چہرہ ایک بار پھر ابھر آیا۔ ناظرین، یہ سایہ اب صرف نظر نہیں آ رہا تھا، وہ فخر الدین کی روح تھی جو اپنے گناہوں کے بوجھ تلے قید تھی۔ اس کی آواز غصے اور خوف سے بھری ہوئی تھی۔ یہ سچ بار نہیں جانا چاہیے، اس نے دھاڑتے ہوئے کہا۔ حویلی ہلنے لگی، چھت سے مٹی چڑھنے لگی اور ایسا لگا جیسے سایہ محل خود اس جنگل کا حصہ بن گیا ہو۔ دوستو، عائشہ پیچھے ہٹنے لگی مگر ریان نے مضبوطی سے کہا، اب بہت ہو چکا، یہ سچ دبایا نہیں جائے گا۔ اس نے ڈائری کو سینے سے لگا لیا اور اس لمحے تیز روشنی کمرے میں پھیل گئی۔ روشنی کے ساتھ ہی فخر الدین کی چیخ گونجی جو آہستہ آہستہ خاموشی میں بدل گئی۔ سایہ تحلیل ہونے لگا، دیواروں کی سرگوشیاں رک گئیں اور تہہ خانہ پرسکون ہونے لگا۔ عائشہ نورین کے چہرے پر پہلی بار سکون نظر آنے لگا۔ اس کے وجود سے وہ بوجھ اترنے لگا جو برسوں سے اسے باندھے ہوئے تھا۔ دوستو، اس نے ریان کی طرف دیکھا، آنکھوں میں شکر گزاری اور اداس مسکراہٹ کے ساتھ۔ میرا وقت اب پورا ہو گیا ہے، اس نے کہا، تم نے مجھے انصاف دلایا۔ ریان کا دل بیٹھ سا گیا۔ کیا تم جا رہی ہو؟ اس نے دھیمی آواز میں پوچھا۔ دوستو، عائشہ نے اس بات میں سارا لایا، کچھ محبتیں ساتھ رہنے کے لیے نہیں ہوتی، کچھ صرف راستہ دکھانے کے لیے آتی ہیں،
اس کی آواز میں درد تھا مگر شکوہ نہیں۔ حویلی میں ایک نرم سی روشنی پھیلنے لگی اور عائشہ آہستہ آہستہ اسی روشنی میں گھلنے لگی۔ جانے سے پہلے اس نے کہا، سایہ محل اب آزاد ہے اور تم بھی آزاد ہو۔ دوستو، اگلی صبح سورج کی کرنیں پہلی بار سایہ محل کے صحن میں پوری آب و تاب سے اتری۔ حویلی ویسی خوفناک نہیں لگ رہی تھی جیسے پہلی رات تھی۔ دیواریں خاموش تھی، ہوا پرسکون تھی۔ ریان مرزا صحن میں کھڑا تھا، ہاتھ میں وہی ڈائری لیے ہوئے، مگر اب اس کے دل میں خوف نہیں تھا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ یہ سچ دنیا کے سامنے لائے گا تاکہ کسی اور عائشہ کے ساتھ ایسا نہ ہو۔ حویلی کی فضا میں ایک عجب سی ہلکی خوشبو تھی، جیسے کسی نے برسوں بعد سکون کی سانس لی ہو۔ فرینڈز، چند دن بعد سایہ محل کے بارے میں خبریں پھیلنے لگیں۔ لوگ حیران رہ گئے کہ جس جگہ سے سب ڈرتے تھے وہ اب خاموش اور پرسکون کیوں ہے۔ ریان شہر واپس لوٹ آیا مگر وہ پہلے جیسا نہیں تھا۔ اس کی آنکھوں میں گہرائی آ گئی اور دل میں ایک ایسی محبت کی یاد جو مکمل نہ ہو سکی مگر ہمیشہ کے لیے اس کا حصہ بن گئی۔ فرینڈز، بعض راتوں میں وہ عائشہ نورین کے خواب میں دیکھتا، سفید لباس میں مسکراتے ہوئے، جیسے کہہ رہی ہو کہ وہ جہاں بھی ہے آزاد ہے۔ دوستو، سایہ محل اب ایک عمارت نہیں رہا تھا بلکہ ایک سبب بن چکا تھا، ایک کہانی جو یہ سکھاتی ہے کہ سچ کو جتنا بھی دبایا جائے وہ ایک دن سامنے آ کر ہی رہتا ہے، اور یہ کہ کچھ محبتیں جسم سے نہیں روح سے جڑی ہوتی ہیں، جو وقت اور دنیا کی حدوں سے آزاد ہوتی ہیں۔ ریان مرزا نے اپنی زندگی نئے سرے سے شروع کی مگر اس کے دل کے کسی کونے میں عائشہ نورین ہمیشہ سے زندہ رہی، ایک خاموش دعا کی طرح، ایک ادھوری مگر سچی محبت کی طرح۔ اور یوں سایہ محل کی کہانی اپنے انجام کو پہنچی، جہاں خوف نے دم توڑا، سچ نے جنم لیا اور محبت نے ہمیشہ کے لیے امر ہونے کا درجہ پا لیا۔ پیارے دوستو، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ سچ اور انصاف کو جتنا بھی پیچھے چھوڑنے کی کوشش کی جائے وہ سامنے آ کر ہی رہتا ہے۔ طاقت، انا اور سماجی دباؤ وقتی طور پر کسی بے گناہ کو خاموش تو کرا سکتے ہیں مگر اس کی آواز ہمیشہ کے لیے دبا نہیں سکتے۔ یہ کہانی ہمیں ایک اور سبق بھی دیتی ہے کہ محبت صرف حاصل کرنے کا نام نہیں بلکہ کسی کے درد کو سمجھنے کا نام بھی محبت ہوتا ہے، اس کے ساتھ کھڑے ہونے اور اس کے لیے قربانی دینے کا نام۔ ریان مرزا نے خوف کے باوجود سچ کا ساتھ دیا اور یہی اس کی اصل جیت تھی۔ دوسری طرف عائشہ نورین کی کہانی ہمیں یہ احساس دلاتی ہے کہ ناانصافی صرف ایک فرد کو نہیں بلکہ نسلوں تک اثر انداز ہوتی ہے۔ سب سے بڑھ کر یہ کہانی ہمیں صبر اور انسانیت کی قدر سکھاتی ہے اور یاد دلاتی ہے کہ سچی محبت اور سچائی آخرکار ہر اندھیرے پر غالب آ جاتے ہیں۔ دوستو، امید ہے کہ آپ کو آج کی سنسنی خیز، جذباتی اور پراسرار کہانی ضرور پسند آئی ہوگی۔ یہ صرف ایک کہانی نہیں تھی بلکہ ایک احساس تھا جس میں خوف بھی تھا، محبت بھی اور ایک ایسا سبق بھی جو دل کو چھو جاتا ہے۔ اب میں چاہوں گا کہ آپ کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ کو سایہ محل کی یہ کہانی کیسی لگی۔ کیا ریان مرزا اور عائشہ نورین کی محبت نے آپ کے دل کو متاثر کیا کہ نہیں؟ اور کیا آپ ایسی مزید کہانیاں سننا چاہتے ہیں؟ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو برائے کرم ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر کے پورا سپورٹ کریں، کیونکہ آپ کی سپورٹ ہی مجھے مزید ایسی معیاری اور دل کو چھو لینے والی کہانیاں لانے کا حوصلہ دیتی ہیں۔ دوستو، اگلی کہانی تک اجازت دیجیے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں اور اپنے بھائی عدن کو دعاؤں میں رکھیں یاد۔ گڈ بائے، سی یو اگین۔ ویلکم ٹو دا ریویوز۔ تو دوستو، آج کی سٹوری بہت انٹرسٹنگ اور ہولناک ہونے والی ہے، اس لیے دلوں کو تھام کے رکھیے گا۔ فرینڈز، کیا آپ نے کبھی ایسی جگہ کا نام سنا ہے جہاں محبت نے خوف کی شکل اختیار کر لی ہو، جہاں سچ کو برسوں اندھیرے میں قید رکھا گیا ہو اور ایک روح آج بھی انصاف کی منتظر ہو؟ دوستو، آج کی کہانی ہمیں لے جاتی ہے ایک ایسی پراسرار حویلی کی طرف جسے لوگ سایہ محل کہتے ہیں۔ یہ کہانی ہے ریان مرزا کی، جس کی زندگی ایک رات میں بدل جاتی ہے، اور عائشہ نورین کی، جس کی محبت ادھوری رہ گئی۔ یہ کہانی ہے ڈر، راز، محبت اور ایک ایسے انجام کی جو آپ کو آخر تک سوچنے پر مجبور کر دے گا۔ تو ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ دوستو، رات گہری ہو چکی تھی، بارش تھم چکی تھی مگر سیاہ بادل ابھی بھی آسمان پر منڈلا رہے تھے۔ ہوا میں ایک عجیب سی نمی اور سردی گھلی ہوئی تھی، جیسے فضا خود کسی راز کو سینے سے
लगाए बैठी हो। शहर से काफी दूर वीरान रास्ते के आखिर में एक पुरानी मगर शानदार हवेली खड़ी थी, जिसे लोग साया महल के नाम से जानते थे। एक ज़माने में यह हवेली रोशनियों, कहकहों और खुशियों का मरकज़ हुआ करती थी, मगर अब इसका नाम सुनकर ही लोग रास्ता बदल लेते हैं। कहा जाता है कि साया महल में जो दाखिल हुआ वो खाली हाथ या खाली दिल वापस नहीं लौटा। इस हवेली की जिंदगी आलूद दरवाजे के सामने इस वक्त एक गाड़ी आकर रुकी और इसमें से एक नौजवान उतरा जिसका नाम रेयान मिर्ज़ा था। दोस्तों, रेयान मिर्ज़ा शहर में पला बड़ा था, जदीद सोच रखने वाला, तालीम याफ्ता और मजबूत असाब का मालिक, मगर इसके दिल में एक अनकही सी तन्हाई हमेशा रहती थी। वो यहाँ किसी शौक या तजस्सुस में नहीं आया था, बल्कि अपनी मरहूम दादी की वसीयत के तहत आया था, जिसमें साफ लिखा था कि अगर रेयान एक रात साया महल में गुजारे तो वो इसकी जायदाद का हकदार नहीं होगा। अगर रेयान ने एक रात भी साया महल में ना गुजारी तो वो उसकी जायदाद का हकदार नहीं होगा। दोस्तों, रेयान ने गहरी सांस ली और हवेली के दरवाजे को धकेला। दरवाजे चुरचुराती आवाज के साथ खुल गए, जैसे बरसों बाद किसी ने इसकी नींद तोड़ दी हो। फ्रेंड्स, अंदर कदम रखते ही एक ठंडी लहर इसके जिस्म में दौड़ गई। लंबी राहदारी, ऊंची छत, दीवारों पर लगी हुई पुरानी तस्वीरें जिनकी आंखें अंधेरे में अजीब तरह से चमकती हुई महसूस हो रही थी। हर कदम के साथ इसके जूतों की आवाज़ गूंजकर वापस आती, जैसे हवेली इसके वजूद को पहचान रही हो। दोस्तों, अचानक इसे यूँ महसूस हुआ जैसे किसी ने आहिस्ता से इसका नाम पुकारा हो, रेयान मिर्ज़ा। इसका दिल ज़ोर से धड़कने लगा। वो रुक गया, मगर चारों तरफ मुकम्मल खामोशी थी। इसने खुद को संभाला और आगे बढ़कर चलता गया, मगर खौफ अब इसके साथ साथ चलने लगा। सीढ़ियों के करीब पहुंचकर अचानक ऊपर से हल्की सी आहट आई। रेयान ने नजरें उठाई तो इसे सीढ़ियों पर एक लड़की खड़ी नजर आई। सफ़ेद लिबास, खुले बाल और चेहरे पर ऐसी उदासी जैसे बरसों का दर्द समेटे हुए हो। दोस्तों, चंद लम्हों के लिए वो दोनों एक दूसरे को देखते रहे। फिर वो लड़की आहिस्ता आहिस्ता पीछे हटती हुई अंधेरे में गुम हो गई। रेयान के दिल में खौफ के साथ साथ एक अजीब सी कशिश भी थी। वो ये तय न कर सका कि ये इसकी आंखों का धोखा था या बिल्कुल हकीकत। उसी रात रेयान ने हवेली के कमरे में क़याम किया। कमरा बहुत खुला था, मगर वीरानी चीख चीख कर बोल रही थी। खिड़की से बाहर पुराने दरख्तों की शाखें हवा के साथ हिल रही थीं और कभी कभी ऐसा लगता था जैसे कोई शाख नहीं बल्कि किसी के हाथ शीशे से टकरा रहे हों। दोस्तों, अचानक इसे दूर कहीं रोने की आवाज़ सुनाई दी। इसका दिल बैठने लगा। इसे लम्हे दरवाज़ा आहिस्ता से खुला और वही लड़की अंदर दाखिल हुई। इस बार वो ज़्यादा वाज़ह थी, ज़्यादा करीब आई और कहने लगी, डरो मत। इसकी आवाज़ नरम मगर गम से भरी हुई थी। मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुंचा सकती। रेयान ने हिम्मत करके पूछा, तुम कौन हो? लड़की ने चंद लम्हे खामोश रहकर कहा, मेरा नाम आयशा नूरीन है। दोस्तों, आयशा नूरीन ने रेयान को बताया कि वो एक साया महल से जुड़ी एक अधूरी मोहब्बत और बेइंसाफ अंजाम की कहानी है। बरसों पहले वो इसी हवेली में रहती थी जहां उसने सच्ची मोहब्बत की थी, मगर समाज, ताकत और लालच ने इस मोहब्बत को जुर्म बना दिया। एक साजिश के तहत इसे इस हवेली में हमेशा के लिए खामोश कर दिया गया और तब से इसकी रूह इंसाफ और सच की मुंतजिर है। रेयान ये सब सुनकर लरस गया, मगर इसके दिल में आयशा के लिए खौफ से ज़्यादा दर्द और हमदर्दी पैदा हो गई। दोस्तों, दिन रात में बदलते गए। रेयान दिन में हवेली के कमरों को देखता और रात को आयशा नूरीन से मुलाकातें करता। खौफ आहिस्ता आहिस्ता एक गहरे एहसास में बदलने लगा। वो दोनों बातें करते, एक दूसरे के दुख सुनते और खामोशी में भी एक दूसरे की मौजूदगी महसूस करते, मगर साया महल अपने राज आसानी से जाहिर करने वाला नहीं था। रेयान को अजीबोगरीब ख्वाब आने लगे, जिनमें बंद दरवाजे, खून आलूद दीवारें और एक सायादार चेहरा बार बार सामने आता। जब भी वो आयशा से इन ख्वाबों का जिक्र करता, वो खामोश हो जाती, जैसे वो सच बताने से डरती हो। एक रात अचानक शदीद तूफान आ गया, बिजली कड़कने लगी, दरवाजे खुद ब खुद बंद होने लगे और यूं दीवारों से सरगोशियां आने लगीं। दोस्तों, आयशा ने घबरा कर कहा, अगर तुमने इस राज को छेड़ा तो तुम भी इस महल का हिस्सा बन जाओगे। अब रेयान मिर्ज़ा पीछे हटने वाला नहीं था। इसके दिल में आयशा नूरीन के लिए एक ऐसी मोहब्बत जन्म ले चुकी थी जो खौफ से ज़्यादा ताकतवर थी। उसी लम्हे हवेली के नीचे तय खाने से एक खौफनाक आवाज़ उभरी, जैसे बरसों से कैद कोई सच
चीख कर बाहर आना चाहता हो। दोस्तों रेयान ने फैसला कर लिया कि वो साया महल के राज से पर्दा उठाएगा, चाहे इसकी कीमत कुछ भी हो, क्योंकि अब ये कहानी सिर्फ खौफ की नहीं रही थी बल्कि मोहब्बत और अंजाम की कहानी बन चुकी थी। फ्रेंड्स, तूफान की गर्ज में साया महल लरज रहा था। बिजली की चमक में दीवारों पर पड़ते साए ऐसे लगा रहे थे जैसे कोई कैद रूहें रिहाई के लिए हाथ बढ़ा रही हों। तह खाने से आने वाली खौफनाक आवाज ने रेयान मिर्जा के दिल में एक लम्हे को कपकपी जरूर पैदा की, मगर अब इसके कदम नहीं डगमगाए। इसने आयशा नूरीन की तरफ देखा, जिसकी आंखों में खौफ के साथ बरसों की थकन और उम्मीद भी झलक रही थी। यही वो जगह है जहां सच दफन है, आयशा ने आहिस्ता से आवाज में कहा, और यही वो जगह है जहां सब कुछ खत्म भी हो सकता है। रेयान ने बगैर कुछ कहे सीढ़ियां उतरना शुरू कर दी। हर कदम के साथ हवा भारी होती जा रही थी, जैसे तह खाना नहीं बल्कि वक्त की कोई भूल बसरी कब्र हो। दोस्तों, तह खाने में दाखिल होते ही एक सर्द झोंका इनके जिस्म से टकराया। दीवारों पर पुराने निशान थे, कहीं खराशें, कहीं स्याह धब्बे, और बीच में एक बंद दरवाजा जिस पर जंग आलूदा ताला लटक रहा था। आयशा और इसके दरवाजे के सामने रुक गई। इसके चेहरे पर अजीब सी खामोशी छा गई। इसने बताया कि यही वो कमरा है जहां इसकी जिंदगी का फैसला किया गया था। बरसों पहले इसने जिस शख्स से मोहब्बत की थी वो वही उसका सबसे बड़ा दुश्मन बन गया। ताकत, अना और झूठी इज्जत के नाम पर इसे मुजरम ठहराया गया और सच को हमेशा के लिए इस दरवाजे के पीछे दफन कर दिया गया। दोस्त रेहान ने कांपते हाथ से ताला तोड़ा तो दरवाज़ा एक दिल दहला देने वाली आवाज़ के साथ खुल गया। कमरे के अंदर एक पुरानी संदूकची रखी थी और दीवार पर एक तस्वीर लटकी हुई थी जिसमें एक शख्स का चेहरा आधा जला हुआ था। आयशा की आवाज़ भर आई, यही वो शख्स है, फखरुद्दीन, वही सरदार जिसने मोहब्बत को जुर्म और खामोशी को कानून बना दिया था। संदूकची खोली गई तो इसमें पुराने कागजात, एक डायरी और एक टूटी हुई चूड़ी मिली। डायरी में वो सच लिखा था जो कभी दुनिया के सामने नहीं आया। ये सबूत था कि आयशा बेगुनाह थी और इसके साथ होने वाला सब कुछ एक साजिश थी। जैसे ही रेहान ने वो कागजात उठाए, तह खाने की फिजा बदलने लगी। दीवारों से चीखों की आवाजें आने लगीं और वो सायादार चेहरा एक बार फिर उभर आया। नाजरीन, ये साया अब सिर्फ नजर नहीं आ रहा था, वो फखरुद्दीन की रूह थी जो अपने गुनाहों के बोझ तले कैद थी। इसकी आवाज गुस्से और खौफ से भरी हुई थी। ये सच बाहर नहीं जाना चाहिए, इसने दाढ़ते हुए कहा। हवेली हिलने लगी, छत से मिट्टी चढ़ने लगी और ऐसा लगा जैसे साया महल खुद इस जंगल का हिस्सा बन गया हो। दोस्तों, आयशा पीछे हटने लगी मगर रेहान ने मजबूती से कहा, अब बहुत हो चुका, ये सच दबाया नहीं जाएगा। इसने डायरी को सीने से लगा लिया और इस लम्हे तेज रोशनी कमरे में फैल गई। रोशनी के साथ ही फखरुद्दीन की चीख गूंजी जो आहिस्ता आहिस्ता खामोशी में बदल गई। साया तहलील होने लगा, दीवारों की सरगोशियां रुक गईं और तह खाना पुरस्कून होने लगा। आयशा नूरीन के चेहरे पर पहली बार सुकून नजर आने लगा। इसके वजूद से वो बोझ उतरने लगा जो बरसों से इसे बांधे हुए था। दोस्तों, इसने रेहान की तरफ देखा, आंखों में शुक्रगुजारी और उदास मुस्कुराहट के साथ। मेरा वक्त अब पूरा हो गया है, इसने कहा, तुमने मुझे इंसाफ दिलाया। रेहान का दिल बैठ सा गया। क्या तुम जा रही हो? इसने धीमी आवाज में पूछा। दोस्तों, आयशा ने इस बात में सारा लाया। कुछ मोहब्बतें साथ रहने के लिए नहीं होती, कुछ सिर्फ रास्ता दिखाने के लिए आती हैं। इसकी आवाज में दर्द था मगर शिकवा नहीं। हवेली में एक नरम सी रोशनी फैलने लगी और आयशा आहिस्ता आहिस्ता इसी रोशनी में घुलने लगी। जाने से पहले इसने कहा, साया महल अब आज़ाद है और तुम भी आज़ाद हो। दोस्तों, अगली सुबह सूरज की किरणें पहली बार साया महल के सहन में पूरी आबोताब से उतरी। हवेली वैसी खौफनाक नहीं लग रही थी जैसे पहली रात थी। दीवारें खामोश थी, हवा पुरसुकून थी। रेहान मिर्जा सहन में खड़ा था, हाथ में वही डायरी लिए हुए, मगर अब इसके दिल में खौफ नहीं था। इसने फैसला किया कि वो ये सच दुनिया के सामने लाएगा ताकि किसी और आयशा के साथ ऐसा ना हो। हवेली की फिजा में एक अजब सी हल्की खुशबू थी, जैसे किसी ने बरसों बाद सुकून की सांस ली हो। फ्रेंड्स, चंद दिन बाद साया महल के बारे में खबरें फैलने लगीं। लोग हैरान रह गए कि जिस जगह से सब डरते थे वो अब खामोश और पुरसुकून क्यों है। रेहान शहर वापस लौट आया मगर वो पहले जैसा नहीं था। इसकी आंखों में गहराई आ गई,
اور دل میں ایک ایسی محبت کی یاد جو مکمل نہ ہو سکی مگر ہمیشہ کے لیے اس کا حصہ بن گئی۔ فرینڈز، بعض راتوں میں وہ عائشہ نورین کے خواب میں دیکھتا، سفید لباس میں مسکراتے ہوئے، جیسے کہہ رہی ہو کہ وہ جہاں بھی ہے آزاد ہے۔ دوستو، سایہ محل اب ایک عمارت نہیں رہا تھا بلکہ ایک سبب بن چکا تھا، ایک کہانی جو یہ سکھاتی ہے کہ سچ کو جتنا بھی دبایا جائے وہ ایک دن سامنے آ کر ہی رہتا ہے، اور یہ کہ کچھ محبتیں جسم سے نہیں روح سے جڑی ہوتی ہیں، جو وقت اور دنیا کی حدوں سے آزاد ہوتی ہیں۔ ریان مرزا نے اپنی زندگی نئے سرے سے شروع کی مگر اس کے دل کے کسی کونے میں عائشہ نورین ہمیشہ سے زندہ رہی، ایک خاموش دعا کی طرح، ایک ادھوری مگر سچی محبت کی طرح۔ اور یوں سایہ محل کی کہانی اپنے انجام کو پہنچی، جہاں خوف نے دم توڑا، سچ نے جنم لیا اور محبت نے ہمیشہ کے لیے امر ہونے کا درجہ پا لیا۔ پیارے دوستو، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ سچ اور انصاف کو جتنا بھی پیچھے چھوڑنے کی کوشش کی جائے وہ سامنے آ کر ہی رہتا ہے۔ طاقت، انا اور سماجی دباؤ وقتی طور پر کسی بے گناہ کو خاموش تو کرا سکتے ہیں مگر اس کی آواز ہمیشہ کے لیے دبا نہیں سکتے۔ یہ کہانی ہمیں ایک اور سبق بھی دیتی ہے کہ محبت صرف حاصل کرنے کا نام نہیں بلکہ کسی کے درد کو سمجھنے کا نام بھی محبت ہوتا ہے، اس کے ساتھ کھڑے ہونے اور اس کے لیے قربانی دینے کا نام۔ ریان مرزا نے خوف کے باوجود سچ کا ساتھ دیا اور یہی اس کی اصل جیت تھی۔ دوسری طرف عائشہ نورین کی کہانی ہمیں یہ احساس دلاتی ہے کہ ناانصافی صرف ایک فرد کو نہیں بلکہ نسلوں تک اثر انداز ہوتی ہے۔ سب سے بڑھ کر یہ کہانی ہمیں صبر اور انسانیت کی قدر سکھاتی ہے اور یاد دلاتی ہے کہ سچی محبت اور سچائی آخرکار ہر اندھیرے پر غالب آ جاتے ہیں۔ دوستو، امید ہے کہ آپ کو آج کی سنسنی خیز، جذباتی اور پر اسرار کہانی ضرور پسند آئی ہوگی۔ یہ صرف ایک کہانی نہیں تھی بلکہ ایک احساس تھا جس میں خوف بھی تھا، محبت بھی اور ایک ایسا سبق بھی جو دل کو چھو جاتا ہے۔ اب میں چاہوں گا کہ آپ کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ کو سایہ محل کی یہ کہانی کیسی لگی۔ کیا ریان مرزا اور عائشہ نورین کی محبت نے آپ کے دل کو متاثر کیا کہ نہیں؟ اور کیا آپ ایسی مزید کہانیاں سننا چاہتے ہیں؟ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو برائے کرم ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر کے پورا سپورٹ کریں، کیونکہ آپ کی سپورٹ ہی مجھے مزید ایسی معیاری اور دل کو چھو لینے والی کہانیاں لانے کا حوصلہ دیتی ہیں۔ دوستو، اگلی کہانی تک اجازت دیجیے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں اور اپنے بھائی عدن کو دعاؤں میں رکھیں یاد۔ گڈ بائے، سی یو اگین۔ ویلکم ٹو دی ریویوز۔ تو دوستو، آج کی سٹوری بہت انٹرسٹنگ اور ہولناک ہونے والی ہے، اس لیے دلوں کو تھام کے رکھیے گا۔ فرینڈز، کیا آپ نے کبھی ایسی جگہ کا نام سنا ہے جہاں محبت نے خوف کی شکل اختیار کر لی ہو، جہاں سچ کو برسوں اندھیرے میں قید رکھا گیا ہو اور ایک روح آج بھی انصاف کی منتظر ہو؟ دوستو، آج کی کہانی ہمیں لے جاتی ہے ایک ایسی پراسرار حویلی کی طرف جسے لوگ سایہ محل کہتے ہیں۔ یہ کہانی ہے ریان مرزا کی، جس کی زندگی ایک رات میں بدل جاتی ہے، اور عائشہ نورین کی، جس کی محبت ادھوری رہ گئی۔ یہ کہانی ہے ڈر، راز، محبت اور ایک ایسے انجام کی جو آپ کو آخر تک سوچنے پر مجبور کر دے گا، تو ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ دوستو، رات گہری ہو چکی تھی، بارش تھم چکی تھی مگر سیاہ بادل ابھی بھی آسمان پر منڈلا رہے تھے۔ ہوا میں ایک عجیب سی نمی اور سردی گھلی ہوئی تھی، جیسے فضا خود کسی راز کو سینے سے لگائے بیٹھی ہو۔ شہر سے کافی دور ویران راستے کے آخر میں ایک پرانی مگر شاندار حویلی کھڑی تھی جسے لوگ سایہ محل کے نام سے جانتے تھے۔ ایک زمانے میں یہ حویلی روشنیوں، قہقہوں اور خوشیوں کا مرکز ہوا کرتی تھی، مگر اب اس کا نام سن کر ہی لوگ راستہ بدل لیتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ سایہ محل میں جو داخل ہوا وہ خالی ہاتھ یا خالی دل واپس نہیں لوٹا۔ اس حویلی کی زندگی آلود دروازے کے سامنے اس وقت ایک گاڑی آ کر رکی اور اس میں سے ایک نوجوان اترا جس کا نام ریان مرزا تھا۔ دوستو، ریان مرزا شہر میں پلا بڑا تھا، جدید سوچ رکھنے والا، تعلیم یافتہ اور مضبوط اعصاب کا مالک، مگر اس کے دل میں ایک انکہی سی تنہائی ہمیشہ رہتی تھی۔ وہ یہاں کسی شوق یا تجسس میں نہیں آیا تھا بلکہ اپنی مرحوم دادی کی وصیت کے تحت آیا تھا، جس میں صاف لکھا تھا کہ اگر ریان ایک رات سایہ محل میں گزارے
تو وہ اس کی جائیداد کا حقدار نہیں ہوگا۔ سوری، اگر ریان نے ایک رات بھی سایہ محل میں نہ گزاری تو وہ اس کی جائیداد کا حقدار نہیں ہوگا۔ دوستو، ریان نے گہری سانس لی اور حویلی کے دروازے کو دھکیلا۔ دروازے چرچراتی آواز کے ساتھ کھل گئے، جیسے برسوں بعد کسی نے اس کی نیند توڑ دی ہو۔ فرینڈز، اندر قدم رکھتے ہی ایک ٹھنڈی لہر اس کے جسم میں دوڑ گئی۔ لمبی راہداری، اونچی چھت، دیواروں پر لگی ہوئی پرانی تصویریں جن کی آنکھیں اندھیرے میں عجیب طرح سے چمکتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ ہر قدم کے ساتھ اس کے جوتوں کی آواز گونج کر واپس آتی، جیسے حویلی اس کے وجود کو پہچان رہی ہو۔ دوستو، اچانک اسے یوں محسوس ہوا جیسے کسی نے آہستہ سے اس کا نام پکارا ہو، ریان مرزا۔ اس کا دل زور سے دھڑکنے لگا۔ وہ رک گیا، مگر چاروں طرف مکمل خاموشی تھی۔ اس نے خود کو سنبھالا اور آگے بڑھ کر چلتا گیا، مگر خوف اب اس کے ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ سیڑھیوں کے قریب پہنچ کر اچانک اوپر سے ہلکی سی آہٹ آئی۔ ریان نے نظریں اٹھائیں تو اسے سیڑھیوں پر ایک لڑکی کھڑی نظر آئی۔ سفید لباس، کھلے بال اور چہرے پر ایسی اداسی جیسے برسوں کا درد سمیٹے ہوئے ہو۔ دوستو، چند لمحوں کے لیے وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھتے رہے، پھر وہ لڑکی آہستہ آہستہ پیچھے ہٹتی ہوئی اندھیرے میں گم ہو گئی۔ ریان کے دل میں خوف کے ساتھ ساتھ ایک عجیب سی کشش بھی تھی۔ وہ یہ طے نہ کر سکا کہ یہ اس کی آنکھوں کا دھوکہ تھا یا بالکل حقیقت۔ اسی رات ریان نے حویلی کے کمرے میں قیام کیا۔ کمرہ بہت کھلا تھا، مگر ویرانی چیخ چیخ کر بول رہی تھی۔ کھڑکی سے باہر پرانے درختوں کی شاخیں ہوا کے ساتھ ہل رہی تھیں، اور کبھی کبھی ایسا لگتا تھا جیسے کوئی شاخ نہیں بلکہ کسی کے ہاتھ شیشے سے ٹکرا رہے ہوں۔ دوستو، اچانک اسے دور کہیں رونے کی آواز سنائی دی۔ اس کا دل بیٹھنے لگا۔ اسے لمحے دروازہ آہستہ سے کھلا اور وہی لڑکی اندر داخل ہوئی۔ اس بار وہ زیادہ واضح تھی، زیادہ قریب آئی اور کہنے لگی، ڈرو مت۔ اس کی آواز نرم مگر غم سے بھری ہوئی تھی۔ میں تمہیں نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ ریان نے ہمت کر کے پوچھا، تم کون ہو؟ لڑکی نے چند لمحے خاموش رہ کر کہا، میرا نام عائشہ نورین ہے۔ دوستو، عائشہ نورین نے ریان کو بتایا کہ وہ ایک سایہ محل سے جڑی ایک ادھوری محبت اور بے انصاف انجام کی کہانی ہے۔ برسوں پہلے وہ اسی حویلی میں رہتی تھی جہاں اس نے سچی محبت کی تھی، مگر سماج، طاقت اور لالچ نے اس محبت کو جرم بنا دیا۔ ایک سازش کے تحت اسے اس حویلی میں ہمیشہ کے لیے خاموش کر دیا گیا، اور تب سے اس کی روح انصاف اور سچ کی منتظر ہے۔ ریان یہ سب سن کر لرز گیا، مگر اس کے دل میں عائشہ کے لیے خوف سے زیادہ درد اور ہمدردی پیدا ہو گئی۔ دوستو، دن رات میں بدلتے گئے۔ ریان دن میں حویلی کے کمروں کو دیکھتا اور رات کو عائشہ نورین سے ملاقاتیں کرتا۔ خوف آہستہ آہستہ ایک گہرے احساس میں بدلنے لگا۔ وہ دونوں باتیں کرتے، ایک دوسرے کے دکھ سنتے اور خاموشی میں بھی ایک دوسرے کی موجودگی محسوس کرتے، مگر سایہ محل اپنے راز آسانی سے ظاہر کرنے والا نہیں تھا۔ ریان کو عجیب و غریب خواب آنے لگے، جن میں بند دروازے، خون آلود دیواریں اور ایک سایہ دار چہرہ بار بار سامنے آتا۔ جب بھی وہ عائشہ سے ان خوابوں کا ذکر کرتا، وہ خاموش ہو جاتی، جیسے وہ سچ بتانے سے ڈرتی ہو۔ ایک رات اچانک شدید طوفان آ گیا، بجلی کڑکنے لگی، دروازے خود بخود بند ہونے لگے اور یوں دیواروں سے سرگوشیاں آنے لگیں۔ دوستو، عائشہ نے گھبرا کر کہا، اگر تم نے اس راز کو چھیڑا تو تم بھی اس محل کا حصہ بن جاؤ گے۔ اب ریان مرزا پیچھے ہٹنے والا نہیں تھا۔ اس کے دل میں عائشہ نورین کے لیے ایک ایسی محبت جنم لے چکی تھی جو خوف سے زیادہ طاقتور تھی۔ اسی لمحے حویلی کے نیچے تہہ خانے سے ایک خوفناک آواز ابھری، جیسے برسوں سے قید کوئی سچ چیخ کر باہر آنا چاہتا ہو۔ دوستو، ریان نے فیصلہ کر لیا کہ وہ سایہ محل کے راز سے پردہ اٹھائے گا، چاہے اس کی قیمت کچھ بھی ہو، کیونکہ اب یہ کہانی صرف خوف کی نہیں رہی تھی بلکہ محبت اور انجام کی کہانی بن چکی تھی۔ فرینڈز، طوفان کی گرج میں سایہ محل لرز رہا تھا۔ بجلی کی چمک میں دیواروں پر پڑتے سائے ایسے لگا رہے تھے جیسے کوئی قید روحیں رہائی کے لیے ہاتھ بڑھا رہی ہوں۔ تہہ خانے سے آنے والی خوفناک آواز نے ریان مرزا کے دل میں ایک لمحے کو کپکپی ضرور پیدا کی، مگر اب اس کے قدم نہیں ڈگمگائے۔ اس نے عائشہ نورین کی طرف دیکھا، جس کی آنکھوں میں خوف کے ساتھ برسوں کی تھکن اور امید بھی جھلک رہی تھی۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں سچ دفن ہے، عائشہ نے آہستہ سے آواز میں کہا، اور یہی وہ جگہ ہے جہاں سب کچھ ختم بھی ہو سکتا ہے۔ ریان نے بغیر کچھ کہے سیڑھیاں اترنا شروع کر دیں۔ ہر قدم کے ساتھ
हवा भारी होती जा रही थी, जैसे तह खाना नहीं बल्कि वक्त की कोई भूल बसरी कब्र हो। दोस्तों, तह खाने में दाखिल होते ही एक सर्द झोंका इनके जिस्म से टकराया। दीवारों पर पुराने निशान थे, कहीं खराशें, कहीं स्याह धब्बे, और बीच में एक बंद दरवाज़ा जिस पर जंग आलूदा ताला लटक रहा था। आयशा और इसके दरवाजे के सामने रुक गई। इसके चेहरे पर अजीब सी खामोशी छा गई। इसने बताया कि यही वो कमरा है जहां इसकी ज़िंदगी का फैसला किया गया था। बरसों पहले इसने जिस शख्स से मोहब्बत की थी वो वही उसका सबसे बड़ा दुश्मन बन गया। ताकत, अना और झूठी इज्जत के नाम पर इसे मुजरम ठहराया गया और सच को हमेशा के लिए इस दरवाजे के पीछे दफन कर दिया गया। दोस्त, रेहान ने कांपते हाथ से ताला तोड़ा तो दरवाज़ा एक दिल दहला देने वाली आवाज़ के साथ खुल गया। कमरे के अंदर एक पुरानी संदूकची रखी थी और दीवार पर एक तस्वीर लटकी हुई थी जिसमें एक शख्स का चेहरा आधा जला हुआ था। आयशा की आवाज़ भर आई, यही वो शख्स है, फखरुद्दीन, वही सरदार जिसने मोहब्बत को जुर्म और खामोशी को कानून बना दिया था। संदूकची खोली गई तो इसमें पुराने कागजात, एक डायरी और एक टूटी हुई चूड़ी मिली। डायरी में वो सच लिखा था जो कभी दुनिया के सामने नहीं आया। ये सबूत था कि आयशा बेगुनाह थी और इसके साथ होने वाला सब कुछ एक साजिश थी। जैसे ही रेहान ने वो कागजात उठाए, तह खाने की फिजा बदलने लगी। दीवारों से चीखों की आवाजें आने लगीं और वो सायादार चेहरा एक बार फिर उभर आया। नाजरीन, ये साया अब सिर्फ नजर नहीं आ रहा था, वो फखरुद्दीन की रूह थी जो अपने गुनाहों के बोझ तले कैद थी। इसकी आवाज़ गुस्से और खौफ से भरी हुई थी। ये सच बाहर नहीं जाना चाहिए, इसने दाढ़ते हुए कहा। हवेली हिलने लगी, छत से मिट्टी चढ़ने लगी और ऐसा लगा जैसे साया महल खुद इस जंगल का हिस्सा बन गया हो। दोस्तों, आयशा पीछे हटने लगी मगर रेहान ने मजबूती से कहा, अब बहुत हो चुका, ये सच दबाया नहीं जाएगा। इसने डायरी को सीने से लगा लिया और इस लम्हे तेज रोशनी कमरे में फैल गई। रोशनी के साथ ही फखरुद्दीन की चीख गूंजी जो आहिस्ता आहिस्ता खामोशी में बदल गई। साया तहलील होने लगा, दीवारों की सरगोशियां रुक गईं और तह खाना पुरस्कून होने लगा। आयशा नूरीन के चेहरे पर पहली बार सुकून नजर आने लगा। इसके वजूद से वो बोझ उतरने लगा जो बरसों से इसे बांधे हुए था। दोस्तों, इसने रेहान की तरफ देखा, आंखों में शुक्रगुजारी और उदास मुस्कुराहट के साथ। मेरा वक्त अब पूरा हो गया है, इसने कहा, तुमने मुझे इंसाफ दिलाया। रेहान का दिल बैठ सा गया। क्या तुम जा रही हो? इसने धीमी आवाज में पूछा। दोस्तों, आयशा ने इस बात में सारा लाया। कुछ मोहब्बतें साथ रहने के लिए नहीं होती, कुछ सिर्फ रास्ता दिखाने के लिए आती हैं। इसकी आवाज़ में दर्द था मगर शिकवा नहीं।